नवाज शरीफ सदर पाकिस्तान और बिलावल वज़ीर आज़म की आधी मुद्दत के लिए वज़ारत उज़्मा नून लीग के पास होगी और आधी मुद्दत के लिए वज़ारत उज़्मा पीपल्स पार्टी के पास होगी। पुरकशिश पत्ता जो है मियाँ नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा के सामने फेंका, उनकी जगह पे शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बना दिया गया। तो इस बात का मियाँ नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा इन दोनों को बहुत राज है। कुर्सी होती है 4 टांगों वाली, ये जो हुकूमत है 3 टांगों पर, इस्टेब्लिशमेंट, पीपल्स पार्टी और नून लीग। ठीक है, अगर इसमें से एक टांग भी हटाई गई तो ये कुर्सी इक़्तिदार की गिर जाएगी। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हसनैन चौधरी और आज बड़ी ब्रेकिंग लेके सामने आए हैं। नाज़म मलिक साहब हर दफ़ा बड़ी ब्रेकिंग देते हैं और आज भी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम जानते हैं कि आज की बड़ी ब्रेकिंग क्या है, क्योंकि हमने पहले चंद दिन पहले एक प्रोग्राम किया था जरदारी साहब के हवाले से कि उनको प्रेसिडेंट के ओहदे से हटाने के हवाले से बड़ी अफवाहें गर्दिश कर रही थी। तो उसकी इनसाइड स्टोरी क्या है वो आज हम नाज़म मलिक साहब से जानेंगे। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर बहुत से कमेंट भी आए, मुझे भी कॉल्स आई, आपको भी ज़ाहिरी बात है कि ये अंदर की स्टोरी क्या है, तो अंदरूनी कहानी क्या है? अंदरूनी कहानी बड़ी ही दिलचस्प और थ्रिलिंग और बड़ी ब्रेकिंग है। अच्छा, जो भी सुनता है, मैंने भी सुना, मैं भी हैरान रह गया कि यार ये क्या है। वो खबर ये है कि नवाज शरीफ सदर पाकिस्तान और बिलावल वज़ीर आज़म। ओ तेरी, ये क्या है? नवाज शरीफ सदर पाकिस्तान और बिलावल जरदारी कैसे, मतलब? जिस तरह आप परेशान हुए हैं इसी तरह मैं भी परेशान हो गया था। नहीं, ये कंफर्म खबर है, ये भी अफवाह है? जी, ये अफवाह नहीं है, ये खबर है। अच्छा, ये खबर है। हाँ, यानी ऐसी चीजें चल रही हैं। हाँ, और इससे बढ़कर मैं आपको ये बताऊं कि ये जरदारी साहब की ख्वाहिश है। अच्छा, और उनकी तरफ से पुरकशिश ऑफर है, बताते खुद जरदारी साहब की तरफ से ये ऑफर है कि बिलावल वजीर आजम और नवाज शरीफ सदर, यानी हम सदर नहीं, हम वजीर आजम आएंगे। हाँ, पहले अच्छा, जब ये वजीर आजम है और ये सदर है। जब ये एकदम से सदर जरदारी को उनके ओहदे से हटाने की बातें शुरू हुई तो मैंने भी फिर कुछ अपने ज़राए से जो आला सतह के ज़राए हैं पार्टी के अंदर, उनसे बात की। मैंने कहा जी असल कहानी क्या है। उन्होंने कहा जी किसी तरफ ऐसी सोच पाई जाती है और इसका बरमला इजहार भी कहीं किया गया है। अच्छा, कि जब ये हुकूमत बनी थी और उसमें यानी कि हुकूमत साजी के लिए एक मादा हुआ था पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान कि ये वज़ीर आज़म होंगे, आईनी होते उनके पास होंगे, जो भी ठेकाकार होता है। तो उसमें एक और बात हुई थी कि आधी मुद्दत के लिए वज़ारत उज़्मा नून लीग के पास होगी और आधी मुद्दत के लिए वज़ारत उज़्मा पीपल्स पार्टी के पास होगी। लेकिन ये माहदे की तहरीरी शक्ल में नहीं है। अच्छा, वर्बल मुआहदा है? हाँ जी, ये वर्बल था, बाकी मेरा तहरीरी था, ये तहरीरी नहीं है। तो अब जबकि ये खबरें चली तो ये मैंने फिर कुछ बात की तो समझ में ये बात लगी या मुझे बताया गया कि जरदारी साहब की ख्वाहिश है कि वो अपनी ज़िंदगी में बिलावल को वज़ीर आज़म बनता देखें। अच्छा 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 अच्छा, चूँकि आधी मुद्दत हुकूमत की पूरी हो गई है, इसलिए उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया और एक बड़ा पुरकशिश पत्ता जो है मियाँ नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा के सामने फेंका है। उन्होंने कहा जी आधा टाइम हो गया, ठीक है, तो यानी 2.5 साल गुजर गए, तो मैं अपनी सदारत छोड़ने के लिए तैयार हूँ। मियाँ नवाज शरीफ साहब को सदर पाकिस्तान बना दें और मेरे बेटे को वज़ीर आज़म बना दें। लेकिन ये कैसे होगा? 2/3 मेजॉरिटी तो गवर्नमेंट के पास है ना, मतलब नून लीग के पास है, और नहीं बाकी चीजें है तो दोनों हुकूमती इत्तेहादी हैं। जी जी, तो ओहदों का रद्दोबदल हो सकता है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से। ये एक उन्होंने एक उनकी ख्वाहिश समझ ली, उनकी ऑफर समझ ली। लेकिन इस वक्त जो हालात चल रहे हैं वो भी तो मद्देनजर हालात ठीक है, चलते हैं नेशनली, और शहबाज शरीफ इन है। देखें, हालात की बात करेंगे तो वहाँ पर सदर ट्रम्प के खिलाफ भी मुआवजे की तहरीक पर दस्तखत हो रहे हैं। वो चीज़ें सियासत लग गया, इंटरनेशनल हालात लग गए, ये मुल्की सियासी हालात की बात हो रही है। तो जब आपको याद होगा, मेरे पास वो ट्वीट भी मौजूद है अब तक, कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान आने से पहले खुद अपने ट्विटर हैंडल पर, जिसे आप एक्स कहते हैं, उन्होंने मैसेज किया था कि क्या मियाँ नवाज शरीफ आपको अगले वज़ीर आज़म के तौर पर कबूल है। वो मैंने संभाल के रखा हुआ है। ठीक है, अच्छा, तो नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने का वादा करके पाकिस्तान बुलाया गया था। बिल्कुल सही, ठीक है। फिर यहाँ पर आए तो उनके साथ खात कर दिया गया, उनकी जगह पे शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बना दिया गया। तो इस बात का मियाँ नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा इन दोनों को बहुत रंज है
اور وہ یہ اپنا سکور سیٹل کرنا چاہتے ہیں اور وہ بھی کسی موقع کی تلاش میں ہیں، منتظر ہیں، انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کب یہ وقت بدلے، کیونکہ جو مریم نواز صاحبہ ہیں ان کی اپنے چرچا وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز سے نہیں بنتی، تو یہ ان کے لیے بڑا پرکشش ہوگا کہ اگر نواز شریف صاحب کو صدر بنا دیا جاتا ہے، وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے بلاول صاحب کو، تو ان کے ہاتھ میں پھر بھی ڈپٹی پرائم منسٹر ساگدار صاحب موجود ہیں، آدھی وزارت عظمیٰ پھر بھی ان کے پاس ہوگی، ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک زرداری صاحب کی خواہش ہے، ان کی طرف سے آفر موجود ہے ٹیبل پر کہ ایسا کر لیں، میں تیار ہوں. اب آگے جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے، جیسے اب کہا جا رہا ہے کہ صدر کو ہٹایا جا رہا ہے، یہ ٹرائکا جو ہے یہ کرسی ہوتی ہے 4 ٹانگوں والی، یہ جو حکومت ہے 3 ٹانگوں پر ہے، اسٹیبلشمنٹ، پیپلز پارٹی اور نون لیگ، ٹھیک ہے. اگر اس میں سے ایک ٹانگ بھی ہٹائی گئی تو یہ کرسی اقتدار کی گر جائے گی، اور اس میں تینوں فریق متاثر ہوں گے. تو ان کا آپس میں یہ ایک آپ فطری نہیں غیر فطری جو اتحاد ہے، یہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے، ایک دوسرے کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہے. انہوں نے ساتھ چلنا ہے تو ان کا اقتدار چلے گا، ان میں سے ایک بھی گر گیا تو ان کا اقتدار نہیں چلے گا، کیونکہ سب کے سر پر عمران خان کا خوف ہے کہ ہم گئے تو پھر عمران خان آ جائے گا. آپ کو پتہ ہے نا کہ کس طرح ان کو واپس بلایا، ان کے مقدمات ختم کیے، ان کو اقتدار دیا، وزیر اعظم بنایا، ان کو صدر بنایا، سب کے مقدمات ختم کیے. ایک لمبی لسٹ ہے، ایک لمبی تفسیر ہے. تو اس لیے یہ یعنی کہ قدرتی اتحاد نہیں ہے، اپنے اپنے مفادات کی کھیل ہے. لیکن اس کے اب یہ بھی تو دیکھیں نا، ایک نئی پارٹی بھی تو آ رہی ہے نا جس سے اقرار الحسن لیڈ کر رہا ہے. اب آج کل وہ بڑا ایکٹیو ہے اور بہت زیادہ اس پہ ورکنگ بھی چل رہی ہے. یہ تو ایک مذاق ہے، آپ میرے ساتھ پروگرام کر رہے ہیں، کہاں نواز شریف، کہاں شہباز شریف، زرداری، عمران خان، اور کہاں آپ اقرار کی بات کر رہے ہیں. تو یہ لیکن وہ تو بڑے انرجیٹک اور بڑے کہہ رہے ہیں کہ ہم تو بڑی جدید ٹیکنالوجی اور بڑے یوتھ کو انوالو کر کے اور بڑا ایک سسٹم جمہوریت کا لا رہے ہیں. دیکھتے ہیں، وہ ووٹ دینا عوام کا حق ہوتا ہے، اقتدار عوام سے آتا ہے. یہ جو بیٹھے ہیں یہ عہدے آپس میں اس طرح بانٹ رہے ہیں کہ جس طرح ان کو عوام نے ووٹ دیا ہے. عوام کا ووٹ تو جس طرح بھی اقتدار ملا وہ آپ کو پتہ ہے. اور دوسرا میں آپ سے یہ کہوں گا کہ عہدے اس طرح بانٹ رہے ہیں کہ جیسے کوئی ان کو نا پکی پکائی کوئی چیز ملی ہوئی ہے کہ یہ میرا حصہ، یہ میرے ساتھ نہیں، اب تم اس کو ٹرے کو گھما لو، یہ تمہارا، یہ میرا. تو جو عوام سے ووٹ لے کے آتا ہے اس کی طاقت اور ہوتی ہے، جو عوام سے ووٹ نہیں لے کے آتا اس کی طاقت اور ہوتی ہے. اور یہ مطالبہ کس سے کر رہے ہیں کہ مجھے صدر بنا دو، اب اس کو وزیر اعظم بنا دو، یہ بھی آپ کو بہت اچھی طرح پتہ ہے. ہاں، دوسری بات جو کہی جا رہی تھی کہ صدر زرداری کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا جائے گا، تو ہٹانے والی بات نہیں ہے. صدر آصف علی زرداری صدر پاکستان ہیں اور صدر پاکستان رہیں گے. ان کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں یعنی ہٹایا نہیں جا رہا، یہ ختم ہو گئی بات. نہ ہٹا سکتا ہے نہ ہٹایا جا سکتا ہے. وہ اس نظام کا حصہ ہیں اور اس نظام کی ضمانت ہے. جب تک وہ چاہیں گے صدر پاکستان رہیں گے، جتنی بھی ان کی مدت باقی ہے ان کو ویسے صدارت کی کرسی سے نہیں ہٹایا جا سکتا، اپنی مرضی سے وہ ہٹنا چاہ رہے ہیں. کیونکہ حکومت سازی کا جو مادہ ہوا تھا اس میں جو آئینی عہدے ہیں، چیئرمین سینٹ ہو گیا، صدر پاکستان ہو گیا، گورنر پنجاب، گورنر کے پی اور سندھ کی حکومت، اور یہ جو چیزیں تھیں بھی ان کے حصے کی ہیں، ان کے حصے پر ڈاکہ نہیں ڈالا جا سکتا اور سب کی کھیل ایک جیسا ہی ہے. جی اچھا، لاسٹ میں یہ بتائیں کہ زرداری صاحب چائنا جا رہے ہیں، اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ ہاں جی، یہ بڑی ہی ایک حیران کن بات ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ان کو وہ اس طرح نئی پذیرائی دی جا رہی یا ان کو بالکل سائیڈ کر دیا گیا ہے. انٹرنیشنل لیول کے مذاکرات ہو رہے ہیں تو ان کی خواہش بھی تھی، پہلے بھی ہم پروگرام میں کہہ چکے ہیں کہ بلاول کو ان مذاکرات میں بٹھایا جائے تاکہ اس کا انٹرنیشنل جو انٹریکشن ہے وہ بڑھے. اب وہ چائنا جا رہے ہیں، وہ بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ وہ اپنی خواہش پہ جا رہے ہیں، اپنی خواہش پہ جا رہے ہیں اور لاہور ہیں اس وقت. اور زیادہ تر توقع یہی ہے کہ وہ لاہور سے ہی چائنا جائیں گے، یا ہو سکتا ہے اسلام آباد جانے کا فائدہ کیوں نہیں ہے، میرا خیال ہے زیادہ یہی کہ لاہور سے جائیں گے. اس میں جو خبر آئی ہے، جو سننے کو خبر ملی ہے کہ وہ وہاں کی صوبائی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے. اب ایک ملک کا صدر دوسرے ملک کے دورے پر جا رہا ہے تو جو اس کا پروٹوکول ہے وہاں کے صدر سے ملاقات ہے. بالکل ایسے. یہ جو اس کی ان سائڈ سٹوری ہے کہ وہ چائنا کیا کرنے جا رہے ہیں، وہاں کی صوبائی قیادت سے کیوں ملیں گے.
یہ ہم اگلے پروگرام میں اس کا انکشاف کریں گے کہ اس وہاں کیا ہونے جا رہا ہے اور ان کی خواہش پہ یہ دورہ کیوں ہو رہا ہے. ان کے ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی جا رہے ہیں جن کا انکشاف اور بڑی بریکنگ سٹوری ہم اگلے پروگرام میں دیں گے. چلیں سر جی، تھینک یو سو مچ. دیکھتے ہیں جی آگے کیا ہونے جا رہا ہے.